اس گھر میں زمین و آسمان خزانے برسانے لگتے ہیں جس گھر میں بھی یہ دعا پڑھ لی جاتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دعا فرشتوں کو عاجز کر دیتی ہے ناظرین حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا گھر شہر سے باہر تھا آپ کبھی والدہ کے پاس ہوتے اور کبھی شہر آ جاتے اور ایک مرتبہ آپ ظہر کے وقت یا مغرب کے وقت اور عشاء کے درمیان مصر شہر میں داخل ہوئے یہ وقت عموماً کچھ غفلت کا وقت ہوتا ہے لوگ لولا کر رہے ہوتے ہیں یا کھانا کھا رہے ہوتے ہیں آپ نے دیکھا کہ دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں جن میں سے ایک کپتی تھا جو فیرون کی قوم میں سے تھا اور دوسرا اسرائیلی تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو کپتی کے ظلم و زیادتی کی شکایت کی اور ان سے کپتی کے مقابلہ میں مدد مانگے یہ کپتی فیرون کا مطبخ تھا یعنی کہ باورچی خانے میں روٹی پکاتا تھا اور یہ اس اسرائیلی شخص کو فیرون کے متطق کے لیے لکڑیاں اٹھوانا چاہتا تھا اس معاملے میں کپتی غلطی پر تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلے ہی سے فیرون اور اس کی قوم کے بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کو جانتے تھے اور اس وقت اپنی آنکھوں سے کپتی کے ظلم کو دیکھ رہے تھے چنانچہ آپ نے پہلے تو اس کپتی کو سمجھایا مگر وہ نہیں مانا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تعدیبہ اس کپتی کو ایک گھونسا مارا جس کو وہ کپتی برداشت نہ کر سکا اور وہیں مر گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اندازہ نہیں تھا کہ صرف ایک گھونسے سے ہی یہ شخص مر جائے گا آپ کی نیت و محض اس کو ظلم سے روکنے کی اور تادیبی سزا کی تھی جان سے مارنے کا ارادہ ان کا بالکل نہیں تھا مگر وہ شخص آپ کے گھونسے کی تاب نہ لا سکا اور مر گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام اس خلاف توقع وقوع پر نادم ہوئے اور فرمایا یہ کام شیطان کی طرف سے ہوا ہے وہ کھلا دشمن گمراہ کرنے والا ہے پھر اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کیا اے میرے پروردگار میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا مجھے معاف فرما دے اللہ پاک نے معاف فرما دیا کیونکہ وہی تو معاف کرنے والا اور بہت رحم کرنے والا ہے اگلے روز حضرت موسیٰ علیہ السلام خوف کی حالت میں شہر میں نکلے تو دیکھا گزشتہ کل والا اسرائیلی شخص آج کسی اور کبتی سے لڑ رہا ہے یہ اسرائیلی شخص پہلے دن تو بے قصور تھا دوسرے دن بھی گو اس کا جنم واضح نہیں تھا لیکن مسلسل دو دن جھگڑنے کی وجہ سے ظاہر یہی تھا کہ اس شخص کے مزاج میں بھی کچھ فساد ہے لہذا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اولن اسرائیلی کو تنبیہ فرمائی کہ تم ہی شرارتی معلوم ہوتے ہو پھر آگے بڑھ کر ان کے جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے کپتی کو پکڑ کر الہدہ کرنا چاہا کہ اسرائیلی ڈر گیا اور وہ سمجھا کہ آج شاید مجھے سزا ملے گی اس لیے مجھے ڈانٹا گیا ہے اس نے خوف کے عالم میں یہ جملہ کہہ دیا کہ اے موسا کیا آپ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں جیسا کہ گزشتہ روز آپ نے ایک شخص کو قتل کیا اس جملے کا سننا تھا کہ کپتی نے جھگڑا چھوڑا اور دوڑ کر فرون اور اس کی کابینہ کو اطلاع دے دی کہ اس گزشتہ روز قتل ہونے والے کپتی کے قاتل موسیٰ ہیں بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام سے گناہ کا صدور نہیں ہوا تھا بلکہ غیر ارادی طور پر قتل ہو گیا تھا اور اس پر آپ علیہ السلام نے فوراں ہی استغفار کیا تو اللہ پاک نے ان کا بخشش کا پروانہ بھی دے دیا تھا اور آپ کا مواخذہ نہیں ہوا حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ اس آیت کے تحت فرماتے ہیں اس آیت کا حاصل یہ ہے کہ اس کپتی کا فرقہ قتل جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بلا ارادہ صادر ہو گیا تھا موسیٰ علیہ السلام نے اس کو بھی اپنے منصب نبوت و رسالت اور پیغمبرانہ عظمت شان کے لحاظ سے اپنا گناہ قرار دے کر اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کی اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف فرما دیا کیونکہ اللہ تعالیٰ بہتر معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے ناظرین حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک آدمی نے درخواست کی کہ اسے جانوروں کی بولی سکھا دیں تاکہ وہ ان کے درمیان ہونے والی گفتگو کو سمجھ سکے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سے فرمایا کہ اس بات کو چھوڑ دے کیونکہ اس میں بہت سے خطرات پوشیدہ ہیں قائدہ یہ ہے کہ جب انسان کو کسی بات سے منع کیا جائے تو اس بات کی طرف اس کی رغبت اور زیادہ ہو جاتی ہے اس کا دل اس پر اسے اور زیادہ کرواتا ہے وہ شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کرنے لگا کہ آپ اللہ کے نائب ہیں میری درخواست کو قبول فرمائیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ کل تو پچھتائے گا لیکن تو نہیں جانتا کہ تیرے لیے کون سی چیز بہتر ہے اور کون سی چیز تیرے لیے نقصان دہ ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے حکم ہوا کہ اے موسیٰ اس کی تمنا پوری کر دیں اس شخص نے عرض کی کہ آپ سارے جانوروں کو بولی بے شک مجھے نہ سکھائیں لیکن میرے گھر میں موجود میرے پالتو جانوروں کتے اور مرغ کی بولی مجھے ضرور سکھا دیں حضرت موسی علیہ السلام نے فرمایا کہ جا آج سے تجھے ان دونوں کی بولی سمجھنے پر قدرت ہے وہ شخص یہ سن کر خوش خوش اپنے گھر واپس چلا گیا صبح ہوئی تو خادمہ نے دسترخوان جھاڑا اس میں سے رات کا بچا ہوا روٹی کا ایک ٹکڑا نیچے گرا تو مرغ روٹی کا ٹکڑا اٹھا کر لے گیا کتے نے مرغے سے کہا اے میرے پیارے دوست تم تو دانہ دنکا بھی کھا کر اپنا پیٹ بھر لوگے اس لیے روٹی کا یہ ٹکڑا مجھے دے دو تاکہ میں اپنی بھوک مٹا سکوں تو مرغے نے اسے جواب دیا میاں صبر کرو خدا تمہیں بھی یہ روٹی کا ٹکڑا ضرور دے دے گا کل ہمارے مالک کا گھوڑا مر جائے گا تب وہ سارے کا سارا تم کھا لینا وہ شخص پاس کھڑا ان دونوں کی گفتگو سن رہا تھا وہ گیا اور منڈی میں جا کر اپنے گھوڑے کو بیچ دیا اور اس طرح اپنے آپ کو نقصان سے بچا لیا اس کے بعد رات گزر گئی اور دوسرا دن آیا دوسرے دن بھی روٹی کے ٹکڑے کو مرغ نے اٹھا لیا کتے نے غصے میں آ کر مرغ سے کہا کہ تم کب تک مجھ سے جھوٹ بولتے رہو گے تم دھوکے باز ہو اے اندھے نجومی تو سچائی سے محروم ہے مرغ نے کتے کو جواب دیا کہ وہ گھوڑا دوسرے مالک کے پاس جا کر مر گیا ہے ہمارے مالک نے نقصان سے بچنے کے لیے وہ گھوڑا بیچ ڈالا تھا فکر نہ کرو کل ہمارے مالک کا اونٹ مر جائے گا تم خوب پیٹ بھر کر کھانا کھا لینا یہ سننا تھا کہ مالک اٹھا اور اونٹ کو بھی منڈی میں جا کر بیچ دیا اور اس طرح اپنے آپ کو ایک اور نقصان سے بچا لیا اس کے بعد وہ دن بھی گزر گیا پھر تیسرا دن آیا تیسرے دن پھر ایسا ہی واقعہ پیش آیا تو کتے نے مرغ سے کہا ارے جھوٹے تو سب سے بڑا جھوٹا ہے اور مکار ہے کب تک مجھے یوں ہی فریب دیتا رہے گا مرغے نے کہا بھائی اس میں میرا کوئی قصور نہیں مالک نے اونٹ کو بیچ کر اپنے آپ کو نقصان سے بچا لیا ہے مرغ نے کتے کو تسلی دیتے ہوئے یہ کہا کہ فکر نہ کرو کل ہمارے مالک کا خچر مر جائے گا اور خچر کو صرف کتے ہی کھا سکتے ہیں اس لیے کل تم پیٹ بھر کر کھا لینا یہ سنتے ہی مالک نے خچر کو بھی بیچ دیا وہ مالک اپنے علم اور اپنی اکل مندی اور اشعاری پر بڑا خوش تھا کہ وہ یکے بعد دیگرے تین حادثوں سے لگاتار بچ گیا اور کہنے لگا کہ جب سے میں نے کتے اور مرغے کی بولی سیکھی ہے تب سے میں نے تقدیر کا رخ اپنا مڑتا ہوا دیکھ لیا ہے پھر یہ دن بھی گزر گیا چوتھے دن کتے نے مرغے سے کہا اے مرغے تیری وہ تمام تر پشینگوئیاں کہاں گئیں تیری مکاری اور تیرا جھوٹ کب تک یہاں چلتا رہے گا مرغے نے کہا توبہ توبہ یہ ناممکن ہے کہ میں یا میری قوم سے کوئی دوسرا مرغ جھوٹ بولے ہماری تو قوم معزن کی طرح راست گو ہے ہم اگر غلطی سے بھی بے وقت اذان دے دیں تو مارے جائیں گے مالک نے اپنا مال تو بچا لیا لیکن اس نے اپنا نا نقصان کر دیا ایک نقصان سو نقصان کو دفع کرتا ہے جسم اور مال کا نقصان جان کا صدقہ بن جاتا ہے بادشاہوں کی عدالت سے سزا ملے تو مال کا جرمانہ ادا کر کے جان بچ جاتی ہے لیکن قضاء الہی کے راز سے بے خبر ہوتے ہوئے بھی جو آدمی اپنا مال بیچ دیتا ہے وہ محض ندان ہے اگر وہی مال اس پر سے صدقہ ہو جاتا تو شاید اس سے بلا ٹل جاتی اب یقیناً کل مالک خود مر جائے گا اس کے وارث اس کی وفات پر گائے زبا کریں گے تو تیرے وارے نیارے ہو جائیں گے گھوڑے اونٹر خچر کی موت اس نادان کی جان کا صدقہ تھا وہ مال کے نقصان سے تو بچ گیا لیکن اپنی جان گوا بیٹھا مالک مرک کی باتیں بڑے غور سے سن رہا تھا جب اس نے اپنی موت کی پیشگوئی سنی تو خوف کے مارے تھر تھر کانپنے لگا گرتا پڑتا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور اس نے دست عدب جوڑ کر رو رو کر روتے ہوئے یہ عرض کرنے لگا کہ میری دستگیری فرمائیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ اس حوث کو چھوڑ دے کیونکہ اس میں بہت سے خطرات پوشیدہ ہیں مگر تم نے میری بات اس وقت نہ مانی اب تیرا تیر کمان سے نکل چکا ہے اس کا واپس لوٹ کر آنا فطرت کے خلاف ہے اب میں تیرے لیے سلامتی اور ایمان کی ہی دعا کر سکتا ہوں یہ سنتے ہی اس نوجوان کی طبیعت اچانک بگڑ گئی اور وہ کہہ کرنے لگا یہ کہہ اس کی موت کی علامت تھی اسے وہاں سے اپنے گھر لے جایا گیا لیکن گھر پہنچتے ہی اس کا انتقال ہو گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دن جنگل جا رہے تھے کہ انہوں نے ایک چرواہے کی آواز سنی وہ اونچی اونچی آواز میں کہہ رہا تھا اے میرے جان سے پیارے خدا تو کہاں ہے میرے پاس آ میں تیرے سر میں کنگھی کروں تیری جوئیں نکالوں تیرا گندا لباس تھا جو میلا تھا اسے صاف کروں میں اسے دھوؤں تیرے موزے پھٹ گئے ہیں تیری جرابیں پھٹ گئی ہیں میں انہیں سیوں تجھے تازہ تازہ دودھ پلاؤں تو بیمار ہو جائے تو تیری تیمارداری کروں اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ تیرا گھر کہاں ہے تو تمہارے لیے روز گھی اور دودھ لایا کروں میری سب بکریاں تم پر قربان اب تو آ جا حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کے قریب گئے اور کہنے لگے ارے احمق تو یہ باتیں کس سے کر رہا ہے چرواہے نے جواب دیا اس سے کر رہا ہوں جس نے تجھے اور مجھے پیدا کیا اور یہ زمین آسمان بنائے یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غزبناک ہو کر کہا ارے بدبخت تو اس بہودہ بکواس سے کہیں نہ رہا بجائے مومن کے تو تو کافر ہو گیا خبردار ایسے بے اور فضول بکواس بند کر تیرے اس کفر کی بدبو ساری دنیا میں پھیل گئی ارے بے وکوف یہ دودھ لسی ہم مخلوق کے لیے ہے کپڑوں کے محتاج ہم ہیں اللہ تعالیٰ ان حاجتوں سے بے نیاز ہے نہ وہ بیمار ہوتا ہے نہ اسے تیمارداری کی ضرورت ہے نہ اس کا کوئی رشتہ دار ہے وہ تو یکتہ ہے اکیلا ہے توبہ کر اس سے اور ڈر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے غیر و غزم میں بھرے ہوئے یہ الفاظ سن کا چرواہے کے اوسان خطا ہو گئے اور وہ خوف سے تھر تھر کانپنے لگا چہرہ زرد ہو گیا اور بولا اے خدا کے جلیل القدر نبی تو نے ایسی بات کہی کہ میرا منہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا اور مارے ندامت کے میری جان ہلاکت میں پڑ گئی یہ کہتے ہی چرواہے نے سرد آہ کھینچی اپنا گرے تار تار کیا اور دیوانوں کی طرح اپنا سر خاک پر اڑاتا ہوا غائب ہو گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے کوہے طور پر گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ تو نے ہمارے بندے کو ہم سے جدا کیوں کیا تو دنیا میں جدائی کے لیے آیا ہے یا ملاب کے لیے خبردار اس کام میں احتیاط رکھ ہم نے اپنی مخلوق میں ہر شخص کی فطرت الگ بنائی ہے ہر فرد کو دوسروں سے جدا عقل بخشی ہے جو بات ایک کے حق میں اچھی ہے وہ دوسرے کے لیے بری ہے ایک کے حق میں دریاگ کا اثر رکھتی ہے وہی دوسرے کے لیے زہر ہے ایک کے حق میں نور اور دوسرے کے حق میں نار ہماری ذات پاکی ناپاکی سے مبرا ہے اے موسیٰ یہ مخلوق ہم نے اس لیے پیدا نہیں فرمائی جس سے ہماری ذات کو کوئی فائدہ پہنچے اسے پیدا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس پر ہم اپنے کمالات کی بارش کریں جو شخص جس زبان میں بھی ہماری حمد و سنا کرتا ہے اس سے ہماری ذات میں کوئی کمی بیشی واقعہ نہیں ہوتی مدہ کرنے والا خود ہی پاک صاف ہوتا ہے ہم کسی کے کول اور زہر پر نگاہ نہیں رکھتے ہم تو باطن اور حال دیکھتے ہیں اے ایموسا خرد مندوں کے عداب اور ہیں دل جلوں اور جانداروں کے عداب اور ہیں حضرت موسیٰ نے جب خدا کا یہ عطاب امیز خطاب سنا تو سخت پیشمان ہوئے اور بارگاہ الہی میں نہایت ندامت اور شرم ساری سے معافی مانگ لی پھر اسی اضطراب اور بے چینی میں اس چرواہے کو ڈھونڈنے جنگل میں گئے سہر و بیابان کی خاک چھان ماری پر چرواہے کا کہیں پتہ نہ چلا اس قدر چلے کہ پیروں میں چھالے پڑ گئے لیکن تلاش جاری رکھی انگلیاں سوج گئیں چلا نہ جاتا رہا لیکن تلاش جاری رکھی آخر کافی مدت کے بعد آپ اسے حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے چرواہے نے انہیں دیکھ کر کہا اے موسیٰ اب مجھ سے کیا خطا ہوئی کہ یہاں بھی آن پہنچے حضرت موسیٰ نے جواب دیا اے چرواہے میں تجھے مبارک دینے آیا ہوں تجھے اللہ تعالیٰ نے اپنا بندہ فرمایا اور اجازت عطا کی ہے کہ جو تیرے جی میں آئے بلا تکلف کہا کر تجھے کسی ادب و عداب قائد زابطے کی ضرورت نہیں تیرا کفر اصل دین ہے اور دین نور جان تجھے سب کچھ معاف ہے بلکہ تیرے صدقے میں تمام دنیا کی حفاظت ہوتی ہے چرواہے نے آنکھوں میں آنسو بھر کر کہا اے پیغمبر خدا اب میں ان باتوں کے قابل ہی کہاں رہا ہوں کہ کچھ کہوں میرے دل کا خون ہو چکا ہے اب میری منزل بہت آگے ہے تو نے ایسی ضرب لگائی ہے کہ ہزاروں لاکھوں سال کی راہ طے کر چکا ہوں میرا حال بیان کے قابل نہیں اور یہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اسے بھی میرا احوال مت جان مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ اس حقائص سے محاصل یہ نکالتے ہیں کہ اے شخص جو تو حق تعالیٰ کی حمد و سنا بیان کرتا ہے کیا سمجھتا ہے کہ تو تو ابتدا سے انتہا تک ناقص اور تیرا حال کال بھی ناقص یہ محض اس پروردگار اور رحمان کا کرم ہے کہ وہ تیرے ناقص اور گندے تحفے کو قبول فرماتا ہے ناظرین حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک ایسا شخص تھا جو اپنی توبہ پر کبھی ثابت قدم نہیں رہتا تھا جب بھی وہ توبہ کرتا اسے توڑ دیتا یہاں تک کہ اسے اس حال میں بیس سال گزر گئے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی میرے اس بندے سے کہہ دو میں تجھ سے سخت ناراض ہوں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس آدمی کو اللہ کا یہ پیغام دیا تو وہ بہت غمگین ہوا اور جنگلوں کی طرف نکل گیا وہاں جا کر بارگاہ رب العزت میں عرض کی اے میرے رب اے رب زلجلال تیری رحمت کم ہو گئی ہے یا میرے گناہوں نے تجھے دکھ دیا ہے تیری بخشش کے زمانے ختم ہو گئے ہیں یا بندوں پر تیری نگاہ کرم نہیں رہی تیرے غفو و درغزر سے کون سا گناہ بڑا ہے تو کریم ہے میں بخیل ہوں کیا میرا بخل تیرے کرم پر غالب آ گیا ہے اگر تو نے اپنے بندوں کو اپنی رحمت سے محروم کر دیا تو وہ کس کے دروازے پر جائیں گے اگر تو نے ہی دھدکار دیا تو وہ کہاں جائیں گے اے میرے رب جلیل القدر رب اگر تیری بخشش کم ہو گئی ہے اور میرے لیے عذاب ہی رہ گیا ہے تو تمام گناہگاروں کا عذاب مجھے دے دے میں ان پر اپنی جان قربان کرتا ہوں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا جاؤ اور میرے بندے سے کہہ دو کہ تو نے میرے کمال قدرت اور افوت درگزر کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے اگر تیرے گناہوں سے زمین بھی بھر جائے تب بھی میں تجھے بخش دوں گا ناظرین حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم نے اتنی غلطیاں کی ہیں کہ تمہاری غلطیاں آسمان تک پہنچ جائیں مگر تم اس کے بعد بھی اگر توبہ کر لو تب بھی میرا رب اور تمہارا رب اللہ زوجل تمہاری توبہ قبول فرما لے گا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہوں سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں جس کے ذریعے اللہ درجات بلند فرماتا ہے اور گناہوں کا کفارہ بناتا ہے طبیعت ناپسندیدگی کے باوجود خاص طور پر سردی کے موسم میں خوب اچھی طرح وضو کرنا کثرت سے مسجد کی طرف قدم اٹھانا اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بیان کیا کہ اللہ کے بندوں میں سے ایک بندے نے یوں کہا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے میرے رب میں تیری ایسی تعریف کرتا ہوں جو تیری ذات کے جلال اور تیری سلطنت کی عظمت کے لائق ہے تو یہ کلمہ ان دونوں فرشتوں یعنی کرمن کا پر مشکل ہو اور وہ نہیں سمجھ سکے کہ اس کلمے کو کس طرح لکھیں آخر وہ دونوں آسمان کی طرف چڑے اور عرض کیا اے ہمارے رب تیرے بندے نے ایک ایسا کلمہ کہا ہے جسے ہم نہیں جانتے کیسے لکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میرے بندے نے کیا کہا حالانکہ اس کے بندے نے جو کہا وہ اسے خوب جانتا ہے ان فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا تیرے بندے نے یہ کلمہ کہا ہے تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کا کلمہ کو انہی لفظوں کے ساتھ نامہ امال میں اس طرح لکھ دو جس طرح میرے بندے نے یہ کلمات کہے ہیں یہاں تک کہ جب میرا بندہ مجھ سے ملے گا تو میں اس وقت اس کو اس کا بدلہ ضرور عطا کروں گا اس دعا کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں شامل کریں اپنے بچوں کو کھانے کے دسترخوان پر یہ دعا ضرور پڑھائیں اپنے بچوں کو اپنی بیٹیوں کو اپنے بیٹوں کو خود بھی بلکہ اپنے سارے خاندان کو یہ دعا ضرور سمجھائیں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں یہ دعا آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہے جن گھروں میں یہ دعا پڑھنے اور پڑھانے کا انتظام کیا جاتا ہے ان گھروں پر اللہ کی خاص رحمتیں برستی ہیں ایسے گھر اللہ کی عطا کردہ خوشحالیوں رحمتوں اور برکتوں کا گہوارہ بن جاتے ہیں اور ان کے گھر میں ہمیشہ برکتیں رہتی ہیں اور مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہتر عمل کرنے کی تفیق عطا فرمائے اور ہمارا جو عمل ہے وہ اسے پسند آ جائے اور ہمیں بڑوں کی اور اللہ کے اولیاء کرام کی عزت کرنے کی تفیق فرمائے پیارے دوستوں ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ